السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. آج کے یعنی 14ویں روز، رمضان کے 14ویں روزے کی مخصوص دعا، اللہم لا تؤاخذنی فیہ بالاثرات واقلنی فیہ الخطایا والحفوات ولا ارلل للبلایا والآفات بعزتک یا عز المسلمین، اللہم لا تؤاخذنی فیہ بالاثرات وأقلني فيه الخطايا والحفوات ولا أرلل للبلايا والآفات بعزتك يا عز المسلمين. اس دعا کو کثرت سے پڑھیں، اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے.